जनवरी 1945 दूसरी जंग अजीम का एंड चल रहा है। इधर कांग्रेस के तकरीबन तमाम बड़े रहनुमा और हजारों वर्कर्स 2-2.5 साल से जेलों में हैं। हिंदुस्तान पर अंग्रेजों का राज है। दूसरी तरफ मोहम्मद अली जिन्ना अहमदाबाद में प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए पूरे हिंदुस्तान को मुखातिब करके कहते हैं, गांधी ने 25 बरस तक अपनी चलाई है, आप मुझे सिर्फ 2 साल दीजिए, अब मुझे फॉलो कीजिए। मतलब साफ था, जिन्ना ये कह रहे थे कि वो सिर्फ 2 साल में हिंदुस्तान को अंग्रेजों से आजादी दिलवा सकते हैं, जो अब तक गांधी और कांग्रेस नहीं कर सके थे। जिन्ना के इस दावे की गूंज दूर दूर तक सुनी गई। अब तमाम ही हलकों में बहस चल पड़ी कि जिन्ना जो कहते हैं वो तो करके दिखाते हैं। जिन्ना ने ये क्या कह दिया, हर तरफ हलचल थी। जिन्ना के बयान पर सरोजनी नायडू का जवाब आया कि जिन्ना हिंदुस्तान के वो वाहिद सियासतदान हैं जिन्हें खरीदा नहीं जा सकता। असल में सरोजनी नायडू कांग्रेस के उन 2-4 लीडर्स में शामिल थीं जो जेल से बाहर थे, वरना तो कांग्रेस के तमाम ही बड़े रहनुमा अंग्रेजों ने पकड़ रखे थे। तो कायदे आजम ऐसा क्या करने जा रहे थे कि हिंदुस्तान को अंग्रेजों से आजादी दिलवा देते। कांग्रेस और गांधी ऐसा क्यों ना कर सके? तो चलिए आज तारीख के वर्क पलटकर आपके सामने असल दास्तान रखता हूं। मगर उससे पहले आपको यह बता दूं कि मैं चाहता हूं कि मेरी ये डॉक्यूमेंट्री पाकिस्तान में अपना इमेज गिराने वाले ध्रुव राठी, भारत के गिरे हुए मीडिया के एंकर्स जैसे अर्नब गोस्वामी और बाकियों तक जरूर पहुंचे, ताकि उन्हें मालूम हो कि आपने उन पाकिस्तानियों पर हमले का तमाशा किया है जिन्होंने आप पर एहसान किया। आज तक तो सिर्फ हम ही कहते थे कि यूं दी हमें आजादी की दुनिया हुई हैरान, लेकिन आज मैं आपके सामने वो हकीकत रखने जा रहा हूं कि हिंदुस्तानी भी कहेंगे, ऐ कायदे आजम तेरा एहसान है एहसान। पाकिस्तान का वो टैलेंट जो अब तक सबसे छुपा हुआ था, थिंक गलियों गलियों नगर नगर घूमकर तलाश लाया है। इसीलिए आप भी अभी सब्सक्राइब कर लीजिए, क्या पता कल को आपकी आवाज भी थिंक वॉइस पर हो। तो चलिए कहानी शुरू करते हैं। इतनी जबरदस्त इंफॉर्मेशन से पहले आपने सब्सक्राइब तो कर ही लिया होगा। कायदे आजम मोहम्मद अली जिन्ना सियासत के शर्लॉक होम्स थे, यानी सियासत में उनकी निगाह वो चीजें भी देख लेती थी जो दूसरों की नजर में नहीं आती थी। मसलन जिस तरह उन्होंने ये दावा किया था कि वो 2 बरस में हिंदुस्तान को आजाद करवा सकते हैं, उसी तरह उन्हें यह भी मालूम था कि जिस दिन अंग्रेजों ने पाकिस्तान बनने के मुतालिबे को तस्लीम किया, उसके 3 माह में हिंदू क़यादत भी पाकिस्तान को कबूल ही कर लेगी। ये दावा भी वो बिल्कुल वाज़े अल्फाज में कर चुके थे। उनके ये दोनों दावे पूरे हुए ये तो हमें मालूम है, लेकिन किस तरह, आइए देखते हैं। 8 मई 1945 को जर्मनी ने हथियार डाल दिए। जून में शिमला में वाइसरॉय लॉर्ड वेवल ने हिंदुस्तानी रहनुमाओं के साथ मुलाकात की। अब इसके लिए पहले कांग्रेस की वर्किंग कमेटी के रहनुमाओं को जेल से निकाला गया, लेकिन कांग्रेस के बाकी रहनुमा और हजारों वर्कर्स अब भी कैद थे, क्योंकि दूसरी जंग अजीम के दौरान उन्होंने हिंदुस्तान पर जापानियों का कब्जा करवाने की कोशिशें की थी। इसलिए उन्हें सिर्फ उसी वक्त रिहा किया गया जब 2 सितंबर को जापान ने हथियार डाल दिए और हिंदुस्तान पर जापान के कब्जे का खतरा पूरी तरह खत्म हो गया। इस दौरान बरतानिया में आम इंतखाबात हुए और जुलाई के महीने में विंस्टन चर्चिल की कंजर्वेटिव पार्टी के बजाय लेबर पार्टी की हुकूमत इख्तिदार में आ गई। अब ये समझिएगा, पिछले 15-20 साल से इस पार्टी का झुकाव कांग्रेस की तरफ रहा था, क्योंकि ये पार्टी हिंदू सरमायादारों से बहुत बड़ी बड़ी डोनेशंस लेती रही थी। लेबर पार्टी के हुकूमत में आने से कांग्रेस को नई जिंदगी मिल गई। अब खुद बताइए, तो क्या नई जिंदगी देने वाले गोरों को कांग्रेस ये कह सकती थी कि यहां से चले जाओ? ये बात बड़ी अच्छी तरह से समझी जा चुकी थी कि कांग्रेस नहीं चाहती कि हिंदुस्तान अंग्रेज़ों की ग़ुलामी से आज़ाद हो जाए, चूँकि कांग्रेस ने खुद कभी खुलकर नहीं बताया था कि हम ये क्यों नहीं चाहते। इसलिए सिर्फ हम गैस कर सकते हैं, और उसमें सबसे बड़ा और स्ट्रॉन्ग जो शुबा निकलता है वो यही है कि 800 साल तक मुसलमानों ने हिंदुस्तान पर हुकूमत की थी, और कांग्रेस को भी और दूसरे इंतहा पसंद हिंदुओं को भी, जैसे सावरकर वगैरह, इन सबको इस बात का डर था कि अगर अंग्रेज़ हिंदुस्तान से चले गए तो मुसलमान दोबारा हुकूमत कर लेंगे। बरतानिया जो था वो हमेशा एक मुत्तहद हिंदुस्तान चाहता था, ताकि उसकी पावर कंसोलिडेशन वहाँ से रहे
کوئی نہیں چاہتا تھا کہ ہندوستان ایک سونے کی چڑیا تھی، اسے چھوڑنا. آل انڈیا کانگریس جو تھی وہ جب سے بنی وہ ان کے ساتھ ہی کام کرتی، ان کی ایک بی ٹیم کی طرح ہی رہی. خیر ہوا یوں کہ دسمبر 1945 میں بر صغیر میں انتخابات شروع ہوئے اور اگلے سال کے آغاز یعنی مارچ 1946 تک جاری رہے. ان انتخابات میں مسلم لیگ کا منشور صرف ایک لفظ پر مشتمل تھا: پاکستان. مرکزی اسمبلی میں مسلمانوں کے لیے مخصوص 30 نشستوں میں سے مسلم لیگ نے پوری 30 نشستیں جیت لی، یعنی کلین سویپ. جی ہاں، اور صوبائی اسمبلیوں میں مسلمانوں کے لیے مخصوص نشستوں میں سے تقریباً 90% مسلم لیگ نے حاصل کی. بعض صوبوں میں مسلم لیگ کی کامیابی 100% تھی، یعنی بمبئی، مدراس اور اڑیسہ سے تمام مسلم نشستیں حاصل کی. مسلم لیگ کی کامیابی کا ڈنکا ہر جگہ بج رہا تھا. لیاقت علی خان نے کہا، دنیا کی تاریخ میں کسی اور جمہوری جماعت نے ایسی کامیابی کبھی حاصل ہی نہیں کی جیسی مسلم لیگ نے حاصل کی ہے. اب مسلم لیگ کے بدترین مخالف بھی اس بات سے انکار نہیں کر سکتے تھے کہ یہ جماعت پورے بر صغیر کے مسلمانوں کی واحد نمائندہ جماعت ہے. بر صغیر کے مسلمانوں نے ثابت کر دیا تھا کہ وہ ایک قوم ہے، ان کا خدا ایک ہے، رسول ایک ہے اور جماعت ایک ہے جو ہے آل انڈیا مسلم لیگ. قائد اعظم نے بر صغیر کے مسلمانوں کو مخاطب کرتے ہوئے کہا، خدا کی مہربانی اور آپ کی سرتوڑ محنت سے ہم نے جو فتح حاصل کی ہے اس کی مثال دنیا کی تاریخ میں نہیں ملتی. خدا ہمارے ساتھ ہے کیونکہ ہم درست راستے پر ہیں اور ہمارا مطالبہ اس عظیم بر صغیر میں رہنے والے ہندوؤں اور مسلمانوں دونوں کے لیے منصفانہ ہے. دلچسپ بات یہ ہے کہ مسلم لیگ تو ویسی ہی کامیابی پچھلے 6 سال سے مسلسل حاصل کرتی آ رہی تھی. مثلاً 1939 کے بعد 1939 کے بعد جتنے بھی بائی الیکشن ہوئے وہ سب مسلم لیگ نے جیتے. اس لیے وہ تو قائد اعظم نے یہ کہا تھا کہ مسلم لیگ سارے بر صغیر کے مسلمان مسلم لیگ کے ساتھ ہیں، آپ کو نظر آ رہا ہے، اگر پھر بھی آپ چاہتے ہیں تو الیکشن کروا کے ٹیسٹ کر لیں. اب 8 اپریل کو بر صغیر کے مسلمان عہد کرتے ہیں کہ وہ آل انڈیا مسلم لیگ کی ہی اطاعت کریں گے اور اس کی ہر ہدایت پر کسی ہچکچاہٹ کے بغیر عمل کریں گے تاکہ پاکستان کو قائم کر کے ہندوستان کو انگریزوں کی غلامی سے آزاد کروایا جائے. اب ذرا انگلینڈ چلتے ہیں، وہاں کیا چل رہا تھا. ان کی لیبر پارٹی برطانوی عوام سے وعدہ کر چکی تھی کہ ہندوستان کو خود اپنی تقدیر کا فیصلہ کرنے کا موقع دیا جائے گا. ویسے اس قسم کے اعلانات انگریز حکمراں پچھلے 110 برس سے کرتے آ رہے تھے. اچھا، یہ اعلانات اس لیے کیے جاتے تھے کیونکہ برطانوی عوام کبھی بھی ہندوستان کو غلام بنانے پر تیار نہیں تھی. ان کے حکمرانوں نے انہیں ہمیشہ یہی کہہ کر مطمئن کیا کہ ہم ہندوستانیوں کی رضامندی سے ہندوستان پر حکومت کر رہے ہیں اور وقت آتے ہی انہیں آزادی دے دیں گے. لیکن ہر دفعہ اس قسم کے اعلان کرنے کے بعد انگریز ہندوستان میں پھر اپنی اسمبلی قائم کر دیتے تھے اور پھر وہ اسمبلی ہندو مسلم جھگڑوں میں الجھ جاتی تھی اور انگریزوں کو اپنی حکومت برقرار رکھنے کا موقع مل جاتا تھا کہ بھائی اگر ہم نہ ہوں تو ہندو اور مسلمانوں کے درمیان فیصلہ کون کروائے گا. خیر، اس دفعہ بھی گوروں کے یہی ارادے لگتے تھے. انہوں نے 3 وزیروں پر مشتمل وفد ہندوستان بھیجا. اس کا نام تھا کیبنٹ مشن. مجھ سے پوچھئے تو اس مشن کا مشن مسلم لیگ کی آزادی کا مشن امپاسبل بنانا تھا. اب گوروں کے بھیجے گئے ان 3 لوگوں نے 16 مئی کو اپنی تجاویز پیش کی. پلان تھا ٹال مٹول کر کے معاملات کو طول دینا. یعنی جیسے کہا گیا کہ مسلم اکثریت کے وہ علاقے جنہیں مسلم لیگ پاکستان بنانا چاہتی ہے اگر مزید 10 سال تک ہندوستان میں ہی شامل رہیں تو اس کے بعد انہیں علیحدہ ہونے کا حق مل جائے گا وغیرہ وغیرہ. معاملہ گھسیٹنے کے لیے ایک نیا شوشہ چھوڑ دیا گیا کہ تمام صوبائی اسمبلیوں کی مدد سے ایک ایسی اسمبلی بنا دیتے ہیں جو ہندوستان کی آزادی کے لیے قانون بنائے گی. جب تک وہ قانون مکمل ہو کر نافذ نہ ہو جائے انگریز ہندوستان پر ہی حکومت کریں گے، اگرچہ ہندوستانی جماعتوں کے نمائندے بھی اب حکومت میں شامل ہوں گے. تو اس کا اصل میں تو مطلب یہی نکلتا تھا کہ جب تک وہ آئین نافذ نہیں ہوگا اس وقت تک انگریز رہیں گے. ٹال مٹول کہہ سکتے ہیں اسے، ٹال مٹول کہہ سکتے ہیں آپ اسے، کیونکہ جب تک آئین نافذ نہیں ہوگا اس وقت تک تو انگریز رہیں گے. اب وہ آئین بننے میں کتنا عرصہ لگے گا؟ پچھلا آئین بننے میں 7-10 سال لگ گئے تھے. نافذ ہونے میں کتنا لگے گا؟ پچھلے آئین کو تو 12 سال میں بھی انگریز پورا نافذ نہیں کر سکے تھے ابھی تک.
تو یہ تو 10-20 سال کا عرصہ تھا جب انگریز رہتے، آئین بناتے، اور اگر معاملہ الجھ جاتا جیسا کہ کشمیر کا معاملہ اگلے سال الجھا تو پھر تو انگریز آج تک بیٹھے ہوتے. یہ ایک نیا بہانہ تھا. اچھا، شروع میں تو کانگریس کے ساتھ مسلم لیگ نے بھی اس پلان کو قبول کر لیا تھا، کیونکہ مسلم لیگ کی قیادت اور خاص طور پر جناح کو صاف دکھائی دے رہا تھا کہ یہ پلان ایک دن بھی نہیں چلے گا. لیکن ہندوستان کو آزاد کروانے کے لیے ضروری تھا کہ وہ سیاسی ڈرامے کے ایک ایک کردار کو خود ہی بے نقاب ہونے دیں. یہ بیان ایک سیاسی حکمت عملی تھی. جناح جانتے تھے کہ کانگریس کی پالیسی مسلمانوں کے حق میں نہیں، بلکہ وہ چاہتے تھے کہ عوام اپنے تجربے سے یہ بات سمجھے. اور پھر کچھ ہی عرصے میں یعنی 29 جولائی کو مسلم لیگ نے پلان کو مسترد کر کے اعلان کیا کہ اب مسلم لیگ انگریزوں کی بنائی ہوئی اسمبلی میں شریک نہیں ہوگی. اسے پاکستان کے لیے ایک علیحدہ قانون ساز اسمبلی چاہیے. ہندوستان کی قانون ساز اسمبلی کا افتتاح دسمبر میں ہونا تھا. اب جیسے جیسے وہ تاریخ قریب آ رہی تھی، ادھر برطانوی وزیر اعظم کلیمنٹ ایٹلی کی پریشانی بڑھ رہی تھی، کیونکہ اسمبلی میں مسلمانوں کے لیے 76 نشستیں مخصوص تھیں، جن میں سے 3 کے سوا باقی تمام مسلم لیگ کے پاس تھیں. اکثریت تھی، لیکن مسلم لیگ بھی اڑ گئی تھی کہ اب ہم گوروں کی اسمبلی میں نہیں بیٹھیں گے. ان کے ڈٹے رہنے کا مطلب یہ تھا کہ انگریزوں کو جانا ہی پڑے گا، کیونکہ جب آبادی کی اتنی بڑی تعداد کے نمائندے اسمبلی کا بائیکاٹ کیے بیٹھے ہوں تو برطانوی حکومت یہ دعویٰ نہیں کر سکتی تھی کہ ہندوستانیوں نے ان کی اسکیم قبول کر لی ہے. اب یہاں غور کرنے کی بات یہ ہے کہ کانگریس کے پاس تو مسلمانوں سے بھی زیادہ نشستیں تھیں. اگر وہ انگریزوں کو ہندوستان سے نکالنا چاہتی تھی تو وہ بھی اسمبلی کا بائیکاٹ کر کے یہ کام کر سکتی تھی، مگر کانگریس نے ایسا نہیں کیا. تو اب دیکھیے نا، کانگریس اور گاندھی نے کبھی بھی تعاون تو نہیں کیا. اگر کانگریس واقعی ہندوستان کی آزادی کے لیے سنجیدہ ہوتی تو اس موقع پر مسلمانوں کے ساتھ مل کر اسمبلی کا بائیکاٹ کرتی. دونوں بڑی جماعتوں کا متحد ہونا برطانیہ پر بے حد دباؤ ڈال سکتا تھا اور ایک آزاد عمل اور آزادی کے عمل کو تیز کر سکتا تھا. لیکن حقیقت یہ ہے کہ کانگریس نے ایسا نہیں کیا. اس کی بنیادی وجہ یہی تھی کہ وہ مسلمانوں کی ایک علیحدہ سیاسی حیثیت تسلیم نہیں کرتے تھے. وہ چاہتے تھے کہ آزادی کے لیے ایک متحد ہندوستان میں ہندو اکثریت کی حکومت قائم ہو، جہاں مسلمان آبادی کو صرف اقلیت کے طور پر حقوق ملیں. اگر ہم قائد اعظم کی تمام سیاسی تقریروں کو دیکھیں جو تقریباً 40 سال کے عرصے پر پھیلی ہوئی ہیں تو ہمیں یہ بڑی عجیب بات اس میں نظر آتی ہے کہ انہوں نے جب بھی مستقبل کے بارے میں کوئی پیشین گوئی کی تو وہ ہوئی، پوری ہوئی. اگر انہوں نے کہا کہ فلاں چیز نہیں ہوگی تو وہ نہیں ہوئی، کہا کہ ہوگی تو وہ ہوئی. اسی لیے ان کے بارے میں کہا گیا تھا کہ لگتا ہے ٹھیک جا کے نشانے پہ جس کا تیر، ایسی کڑی کماں ہے محمد علی جناح. اس مسئلے کو تھوڑا اور گہرائی سے سمجھانے کے لیے آپ کو اور پیچھے لے کر چلتا ہوں. سن 1922 جب کانگریس ہی کے لیڈر چترنجن داس اپنی پارٹی کے باقی رہنماؤں کے سامنے یہ تجویز پیش کرتے ہیں کہ کانگریس کو انگریزوں کی اسمبلی کا بائیکاٹ کرنا چاہیے. اس وقت بھی مسلمان داس کے ساتھ تعاون کرنے پر تیار ہو گئے تھے، جن میں جناح اور علامہ اقبال بھی شامل تھے. لیکن اس وقت بھی کانگریس اور بالخصوص گاندھی نے داس کی تجویز مسترد کر دی تھی، جس کے 2-2.5 برس بعد داس فوت ہو گئے اور ان کے ساتھ ہی ہندو قیادت میں آزادی کی تڑپ رکھنے والے رہنماؤں کا بھی خاتمہ ہو گیا. سی آر داس جیسے رہنماؤں کے پیغام کو کانگریس کے لیڈرز نے مانا بھی نہیں اور بھلا بھی دیا، لیکن مسلم لیگ کے لیڈرز نے یاد رکھا، کیونکہ داس کی وفات پر مولانا محمد علی جوہر نے کہا تھا کہ کوئی شریف مسلمان داس کو کبھی نہیں بھول سکتا. بہرحال دسمبر 1926 میں انگریزوں سے آزادی کی تحریک میں مسلم لیگ تنہا کھڑی تھی. ہاں، اگر سی آر داس جیسے آزادی مانگنے والے ہندو رہنماؤں کی آتمائیں دوسری دنیا سے مسلم لیگ کا ساتھ دے رہی ہوں تو وہ بات الگ ہے، ورنہ اس زمانے کی ہندو قیادت نے تو آزادی کی جنگ میں مسلمانوں کو تنہا چھوڑ کر ہندوستان کی تقدیر انگریزوں کے سپرد کر دی تھی. دسمبر 1946 کے آغاز میں برطانوی وزیر اعظم ایٹلی نے محمد علی جناح اور لیاقت علی خان کو لندن بلایا
ताकि मुस्लिम लीग को असेंबली में बैठने पर आमादा किया जा सके। कांग्रेसी रहनुमा पंडित जवाहरलाल नेहरू और सिख रहनुमा सरदार बलदेव सिंह भी लंदन बुलाए गए। इस गुफ्तगू का कोई नतीजा ना निकला। हाँ, अलबत्ता जिन्ना सिर्फ इस बात पर आमादा हुए कि वो बरतानवी वजीर आजम की दरखास्त मुस्लिम लीग की वर्किंग कमेटी के सामने रख देंगे और फिर जो भी वो फैसला करेगी बरतानवी हुकूमत को आगाह कर दिया जाएगा। और फिर फाइनली 6 दिसंबर को वजीर आजम इटली को बरतानवी अवाम के सामने अपनी नाकामी का ऐलान करना पड़ा। ये पहला मौका था जब मुस्लिम लीग का मौक़िफ़ सही तौर पर अंग्रेज अवाम के सामने आया। इससे पहले तो उन्होंने हुकूमत और कांग्रेस का मिला जुला प्रोपेगेंडा ही सुना था। चर्चिल की कंजर्वेटिव पार्टी हिंदुस्तान को आज़ादी देने के खिलाफ थी। लेबर पार्टी कहती थी कि वो हिंदुस्तान को आज़ादी देना चाहती है, लेकिन इससे पहले वो भी हिंदुस्तान को आज़ादी देने के बहाने मज़ीद ग़ुलामी में मुब्तला कर चुकी थी। इसलिए इकबाल ने कहा था कि ज़मामे कार अगर मज़दूर के हाथों में हो फिर क्या। तो ये दोनों ही हुकूमतें, पार्टीज़ हिंदुस्तान पर ज़्यादा से ज़्यादा अरसे बरतानवी राज को तूल देना चाहती थीं। फ़र्क सिर्फ इस बात में था कि क्या कहते हैं, करना दोनों ने एक ही था। अब होता क्या है कि एक तरफ 9 दिसंबर को दिल्ली में मुस्लिम लीग के बगैर ही कानून साज असेंबली का इफ्तिताह हो जाता है और दूसरी तरफ लंदन में उसके 2 दिन बाद बरतानवी पार्लियामेंट के हाउस ऑफ कॉमन्स में एक जबरदस्त बहस छिड़ जाती है जो 3 दिन तक जारी रहती है। मोहम्मद अली जिन्ना ने भी मेहमानों की गैलरी में बैठकर यह बहस सुनी और वो बहस ये थी कि साबिक वजीर आजम विंस्टन चर्चिल, जो अब ओपोजिशन में थे, लेबर पार्टी की हुकूमत पर बरस पड़े। उन्होंने कहा कि जब कानून साज असेंबली में मुस्लिम लीग ही मौजूद नहीं तो क्या आप उसे एक जायज असेंबली मानते हैं? अगर दुल्हा और दुल्हन में से कोई एक चर्च ना पहुंचे तो उसे यकतरफा शादी तो नहीं कहा जा सकता। मतलब यहां तो यकतरफा शादी भी नहीं हो रही ना। चर्चिल ने साफ साफ अल्फाज में कहा कि बरतानिया के पास सिर्फ 3 ऑप्शंस हैं। पहला, कि बोरिया बिस्तर बांधो और हिंदुस्तान को उसके हाल पर छोड़ दो। दूसरा, कि हिंदुस्तान को तकसीम कर दो जैसा कि मुस्लिम लीग चाहती है। तीसरा, कि बरतानवी फौज की मदद से मुसलमानों, निचली जातों और अकलियतों पर ऊंची जात के हिंदुओं की बालादस्ती नाफिज करते रहो। असल में पिछले कई महीनों से तो यही हो रहा था। मसलन आपने भी सुन रखा होगा कि अगस्त 1946 में मुस्लिम लीग के डायरेक्ट एक्शन डे के मौके पर कोलकाता में जबरदस्त फसादात हुए और उसके बाद फसादात की लहर दूसरे इलाकों में भी फैल गई थी। हिंदू क़यादत ने उन फसादात का इल्जाम मुस्लिम लीग पर डाल रखा था, लेकिन अब दुनिया पर वाज़ेह होने लगा कि उस तमाम कुश्त खून की अखलाकी जिम्मेदारी कांग्रेस पर आयद होती है। इसी बहस के दौरान लेबर हुकूमत के एक रुकन ने कहा, हमें हिंदुस्तान को साफ, दो टोक और गैर मुबहिम पैगाम देना होगा कि एक मुकर्ररा तारीख पर हम हिंदुस्तान से निकल जाएंगे। और उनकी राय ये थी कि ये तारीख 1 साल से ज्यादा नहीं होनी चाहिए। ये पहला मौका था कि जब किसी बरतानवी हुकूमत की तरफ से हिंदुस्तान छोड़ने की कोई वाज़ेह तारीख मुकर्रर करने की बात की गई हो। कायदे आज़म ने जो कहा था कि वो हिंदुस्तान को 2 साल में आज़ाद करवा सकते हैं, उसे इस बात से कोई फ़र्क ना पड़ता कि चर्चिल की हुकूमत है या एटली की है या किसी और की है। उनका अपना एक मेथड था, उनकी अपनी एक साइंस थी और वो उसके मुताबिक ये काम करके फिर भी दिखाते थे। कायदे आज़म ने जो कहा उस वक्त कि हिंदुस्तान के मुसलमान हर वक्त एक दूसरे दर्जे के शहरी रहेंगे और उन्हें अपनी शनाख्त रखना मुश्किल हो जाएगी एक मुत्तहिदा हिंदुस्तान में। तो वो आज सब साबित हो रहा है। हिंदुस्तान में आज जो मुसलमान हैं वो एक ही इज़ लिविंग एज अ जू द टाइम्स ऑफ नाजी, यानी कि जो नाजी के ज़माने में जर्मनी में जूस रहते थे उसकी वो हैसियत रह चुकी है। 8-10 दिन बाद 20 से 22 दिसंबर 1946 कैबिनेट की मीटिंग में हिंदुस्तान छोड़ने के ऐलान का इब्तदाई ड्राफ्ट वजीर आजम इटली के सामने पेश किया गया और उस ड्राफ्ट के शुरू के ये अल्फाज थे, हुकूमत बरतानिया को इस बात पर शदीद अफसोस है
کہ اب تک یہ ممکن نہیں ہو سکا کہ ہندوستان کی قانون ساز اسمبلی میں تمام اہم حلقہ رائے کو شامل کیا جا سکے، اور خاص طور پر یہ کہ مسلم لیگ ابھی تک اسمبلی کی کارروائی میں شامل ہونے سے قاصر ہے۔ اسی میٹنگ میں یہ فیصلہ بھی کیا گیا کہ یہ اعلان صرف اس وقت کیا جائے گا جب مسلم لیگ کی طرف سے لندن مذاکرات میں کی گئی پیشکش کو مسترد کرنے کا حتمی فیصلہ موصول ہو جائے گا، یعنی اب گیند پوری طرح مسلم لیگ کی کورٹ میں تھی۔ انگریز ہندوستان چھوڑ کر چلے جائیں یا ایک غیر معینہ مدت تک ہندوستان میں رکے رہے، اس کا انحصار مسلم لیگ کے فیصلے پر تھا، اور ادھر مسلم لیگ نے گوروں کی اسمبلی کا بائیکاٹ جاری رکھا۔ لہٰذا 20 فروری 1947 کو پہلی دفعہ برطانوی حکومت کی طرف سے اعلان کیا گیا کہ برطانیہ زیادہ سے زیادہ اگلے برس یعنی جون 1947 تک ہندوستان چھوڑ دے گا۔ ہاؤس آف کامنز میں یہ اعلان کرتے ہوئے وزیر اعظم ایٹلی نے کہا کہ ہز میجسٹی کی حکومت بڑے افسوس کے ساتھ دیکھتی ہے کہ ہندوستانی جماعتوں میں ابھی تک اختلافات ہیں جو قانون ساز اسمبلی کے کاموں میں رکاوٹ بن رہے ہیں۔ برطانوی حکومت واضح کرنا چاہتی ہے کہ جون 1947 تک اقتدار ہندوستان کے نمائندوں کے حوالے کرتے۔ یاد ہے نا انٹرو؟ 15 جنوری 1945 کو جناح نے ہندوستان کے تمام عوام کو مخاطب کر کے کہا تھا کہ وہ 2 سال میں ہندوستان کو آزاد کروائیں گے۔ ٹھیک 2 سال 1 ماہ اور 5 دن بعد وزیر اعظم ایٹلی یہ اعلان کر رہے تھے کہ انگریز ہندوستان چھوڑ رہے ہیں۔ آپ کو یاد دلا دوں کہ جناح نے یہ بھی کہا تھا کہ جب کبھی انگریزوں نے پاکستان کا مطالبہ تسلیم کیا تو اس کے 3 ماہ میں ہندو قیادت بھی پاکستان کو قبول کر لے گی۔ وزیر اعظم ایٹلی کے 20 فروری کے اعلان کے 3 ماہ اور 13 دن بعد یعنی 3 جون 1947 کو پنڈت جواہر لال نہرو نے اعلان کیا کہ کانگریس پاکستان کے قیام پر راضی ہے۔ 14 اور 15 اگست کی درمیانی رات کو ہندوستان اور پاکستان 2 آزاد ریاستوں کے طور پر وجود میں آئے۔ یہ سارے فیکٹس بتاتے ہیں کہ محمد علی جناح نے ایک نہیں 2 ملک بنائے، پاکستان اور بھارت۔ پاکستان کے قیام کا اعتراف تو دنیا کرتی ہے، لیکن یہ فیکٹس جاننے کے بعد ہندوستان کی آزادی کا صحرا بھی قائد اعظم محمد علی جناح کے سر ہی بنتا ہے۔